दोस्तों, सूरज हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा और मैसिव ऑब्जेक्ट है, जिसके वजूद की बदौलत ज़मीन पर ज़िंदगी का वजूद मुमकिन है। क्योंकि सूरज की ग्रेविटी, इसकी हीट और लाइट यहाँ पर ज़िंदगी को बढ़ाने के लिए बेहद ज़रूरी है। हमारा सूरज ज़मीन से तकरीबन 13 लाख गुना बड़ा है और इसका फ्यूल है हाइड्रोजन, जिसे ये हर लम्हा अरबों टन हीलियम में बदल कर खारिज होने वाली एनर्जी यानी हीट और लाइट में कन्वर्ट करता है। दोस्तों, सूरज भी एक सितारा है और इस कायनात का निज़ाम है कि सितारे पैदा भी होते हैं और मरते भी हैं, लिहाजा सूरज का हाल भी इससे मुख्तलिफ नहीं है। जब सूरज अपना तमाम फ्यूल ख़त्म कर लेगा तो इसका साइज़ मुसलसल बढ़ने लगेगा, यानी कि ये एक बड़े जायंट में कन्वर्ट होकर फटने की तैयारी करेगा, जिसे साइंस की ज़ुबान में सुपरनोवा कहते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि तब तक हम ज़मीन पर मौजूद इंसानों का क्या होगा, क्योंकि फटने से पहले सूरज का साइज़ इतना बड़ा हो जाएगा कि ये अपने सबसे करीबी सितारे मरकरी, वीनस और ज़मीन को भी अपने अंदर संभालेगा। जब ये इस कदर ज़मीन के करीब होगा तो ज़मीन के समुद्रों का पानी भाप बनकर रोने लगेगा, सब्ज़ा और हरियाली बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और ज़मीन एक जलती हुई भट्टी के अंदर बदल जाएगी, जिसके बाद इंसानों का ज़मीन पर रहना नामुमकिन हो जाएगा। लिहाजा अगर तब तक इंसान ज़मीन पर मौजूद रहे तो इन्हें अपना कोई नया घर इस कायनात के वसतों में ढूंढना पड़ेगा, और वो भी बहुत जल्द, वरना इंसानी नस्ल को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं मिल पाएगा। लेकिन फिक्र की कोई बात नहीं है, क्योंकि सूरज साइंटिस्ट के मुताबिक सूरज का फ्यूल ख़त्म होने में भी 8 से 10 बिलियन साल मज़ीद लगेंगे। लेकिन दोस्तों, क्या होगा कि अगर हम ये वक्त आने से पहले ही अपनी ज़मीन को बचाकर इस गैलेक्सी से बाहर निकाल कर किसी महफूज मुकाम पर ले जाएं, और इस मकसद के लिए हम 10,000 बड़े थ्रस्टर्स या इंजन का इस्तेमाल करें जो कि ज़मीन की बुनियादों पर लगाए गए हों और जो हमारी ज़मीन को पुश कर इस गैलेक्सी से बाहर निकाल ले जाएं, जिसकी वजह से हम इस सोलर सिस्टम से बाहर जा सकें और इंसानियत को मज़ीद आने वाले अनएक्सपेक्टेड खतरात और मुश्किलात से बचाया जा सके। अब सुनने में आपको यकीनन ये एक नाकाबिल यकीन कॉन्सेप्ट लग रहा होगा कि भला पूरी की पूरी ज़मीन को रॉकेट्स के ज़रिए हरकत करवाना कैसे मुमकिन है। कुछ रॉकेट के ज़रिए हमारी ज़मीन को कई हज़ार साल का सफ़र करवाना भला किस तरह से मुमकिन हो पाएगा, और अगर ऐसा करने की कोशिश की गई तो हमारी ज़मीन पर इसके क्या भयानक नतीजे आएंगे। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आपको इस वक्त का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक्चुअल में इस कॉन्सेप्ट पर एक चाइनीज़ साई-फाई फिल्म वंडरिंग अर्थ को बनाया गया है, जो कि नेटफ्लिक्स पर इंग्लिश ट्रांसलेशन के साथ मौजूद है, जो कि फ्यूचर में इंसानों के साथ आने वाले इस हादसे की पेशन गोई और इसके नतीजे में इंसानों की तैयारियों की पेशन गोई करती है। आज की इस वीडियो में हम इसी फिल्म को और इसमें मौजूद कॉन्सेप्ट को साइंसी बुनियादों पर जानने की कोशिश करेंगे। तो कहानी शुरू होती है साल 2061 से, जब ज़मीन पर अचानक माहौल बदलना शुरू हो जाता है और खून को जमा देने वाली ठंड -87 डिग्री सेल्सियस तक जा पहुंचती है, जिसे बचने के लिए पिछले 17 सालों से लोग ज़मीन के अंदर कॉलोनीज बनाकर रह रहे हैं, और सर्दी से बचने के लिए वो थर्मल सूट का इस्तेमाल करते हैं। अंडरग्राउंड कॉलोनीज में लोगों की बेतहाशा तादाद की वजह से सारे लोग इसके अंदर नहीं समा सकते, लिहाजा जो लोग ज़मीन की सरफेस पर मौजूद थे वो आहिस्ता आहिस्ता मरने लगते हैं। अब हमारे सूरज का साइज़ मुसलसल बढ़ रहा है और ये रेड जायंट बनकर ज़मीन के मुसलसल करीब आ रहा है। अगर अभी इंसानों ने कुछ ना किया तो ये बहुत जल्द ज़मीन को अपने अंदर पाप बनाकर संभालेगा। ज़मीन पर मुसलसल तूफ़ान और सुनामी एक मामूल बन चुके हैं। दुनिया इस मसले से निपटने के लिए एक जगह इकट्ठा होकर वन वर्ल्ड ऑर्डर या यूनिफाइड गवर्नमेंट का क्याम करती है, जो कि ये फैसला करते हैं कि दुनिया में 10,000 थ्रस्टर्स या इंजन लगाए जाएं, जो कि ज़मीन को इस यूनिवर्सिटी से निकाल कर किसी और यूनिवर्सिटी में ले जाएं, जिसमें कम से कम 2500 साल का वक्त लगेगा। कई जनरेशन्स की मेहनत के बाद ये थ्रस्टर या इंजन्स काम करना शुरू कर देते हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन के जरिए एक ना ख़त्म होने वाली बेतहाशा एनर्जी फराहम की जाती है, और कुछ हीरोज़ इंसानी तहजीब को बचाने का जिम्मा उठा लेते हैं, जिसमें वो कामयाब रहते हैं और ज़मीन एक बहुत बड़ी बॉल की तरह से हवा में सफ़र करने लग जाती है, जिसकी रफ्तार 10 किलोमीटर पर सेकंड होती है। ज़मीन 17 साल के मुसलसल सफ़र के बाद गैस जायंट यानी जुपिटर के करीब पहुंचती है, जो कि हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा सियारा है। इंसानों का ख्याल था कि वो जुपिटर की ग्रेविटी को फ्यूल के तौर पर ज़मीन को हरकत देने के लिए इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इसी दौरान इनके इंजन के अंदर अचानक से खराबी आने लग जाती है।
جس کی وجہ سے زمین پر اچانک طوفان، سونامی اور جوپیٹر کا زمین کا انوائرمنٹ کیپچر کرنے کی وجہ سے پہلے سے زمین پر موجود جہاز گرنے لگتے ہیں۔ اس وقت اگر انسانوں نے کچھ نہیں کیا تو زمین جوپیٹر کے اندر جا کے سما جائے گی اور اس کا مکمل طور پر خاتمہ ہو جائے گا۔ جوپیٹر مسلسل زمین کو اپنی سطح کی طرف کھینچ رہا ہے اور اس کی سطح پر موجود ریڈ اسپاٹ، جو کہ سائز میں زمین سے 2 گنا بڑا ہے، اب زمین سے واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ لہٰذا یہ انسانیت کو بچانے کا وقت ہے اور کوئی بھی ایک غلط فیصلہ پوری انسانیت کو ختم کر سکتا ہے۔ اچانک انسان سوچنے لگ جاتے ہیں کہ جوپیٹر ہائیڈروجن سے بڑا ایک گیس جائنٹ ہے۔ اگر اپنے سب سے بڑے انجن کے ذریعے اسے اگنیشن کیا جائے تو اس کا انوائرمنٹ واپسی زمین کو دھکا دے کر اپنے سرفیس سے باہر پھینک دے گا، جس کے لیے ہم انسانوں کو اپنے تمام انجنز سٹارٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ لہٰذا یہ طریقہ کام کرتا ہے اور ایک شدید انرجی ویو زمین کو جوپیٹر کے انوائرمنٹ سے باہر دھکیل دیتی ہے، جس کے بعد انسانوں کا الفا سینٹوری ستارے کی طرف سفر جاری رہتا ہے اور اس فلم کی کہانی یہیں پر ختم ہو جاتی ہے۔ اس مووی کے یونیک کانسیپٹ اور بہترین اینیمیشن کے باوجود بھی اس مووی کو صرف 6 کی ریٹنگ ملی ہے، جو کہ اس کے سٹینڈرڈ کے مطابق بہت ہی کم ہے، اور اس کی بڑی وجہ ہے سائنس اور اسپیس کے بیسک کانسیپٹ کو مووی کے اندر نظر انداز کرنا۔ اس کے بغیر یہ فلم بالکل غیر حقیقی اور ایک کہانی سی لگتی ہے۔ اس ایسی کانسیپٹ کو آج ہم اس ویڈیو میں سمجھنے والے ہیں اور یہ دیکھنے والے ہیں کہ کیا مستقبل میں ایسے انجن بنانا یا تھرسٹر بنانا ممکن ہو پائے گا جو کہ ہماری زمین کو اس سولر سسٹم سے باہر لے جا سکیں۔ جیسا کہ ہم نے ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا کہ ہمارے سورج کو ریڈ جائنٹ بن کر پھٹنے کے لیے کم سے کم 8 سے 10 بلین سال کا وقت درکار ہے، لیکن اس مووی میں سال 2061 کا وقت دکھایا گیا ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ سورج اپنی طبیعی عمر مکمل کرنے سے پہلے ہی پھٹ جائے اور ہم انسانوں کو سال 2061 میں ہی یہ ایونٹ دیکھنے کو مل جائے؟ تو یہ کافی اللاجیکل کنسیپٹ تھا کہ انسان اتنی جلدی اتنی دور کے ایونٹ کو آبزرو کر سکے، کیونکہ انسانی تاریخ اب تک صرف 40,000 سال پرانی ہے۔ اس کے بعد دوسری طرف انسانوں کی طرف سے اب تک بنایا گیا سب سے ایڈوانس انجن کو F1 انجن کہتے ہیں، جو کہ سیٹرن کی سرفس کے لیے استعمال ہوا اور 1963 سے 1997 کے درمیان بنایا گیا۔ یہ اب تک کا اختیار کردہ انسانوں کی طرف سے سب سے پاورفل انجن ہے، جو صرف ایک راکٹ کو ہی خلا کے اندر پش کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ لیکن فلم میں دکھایا گیا ہے کہ زمین پر لگائے گئے انجن یا راکٹس زمین پر موجود سب سے اونچی چوٹی یعنی ماؤنٹ ایوریسٹ سے 6,000 فٹ اونچے ہیں۔ پھر سوال یہ ہے کہ اتنے بڑے سائز کے انجن کو بنانا بھلا کیسے ممکن ہے؟ اس کے لیے مشینری، لیبر اور میٹل کے لیے صدیوں کی محنت درکار ہے، جس پر انسانوں کے موجودہ تمام وسائل استعمال ہو سکتے ہیں، اور اگر ایسا کرنا پڑتا ہے تو انسان بلا اپنے ان وسائل کے بغیر کیسے گزارا کریں گے؟ یہاں پہ ہم کوئی 1-2 نہیں بلکہ 10,000 ایسے انجنز کی بات کر رہے ہیں، جس کو زمین کی تہہ کے اندر کھود کر فٹ کرنا ایک الگ بحث ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم کانسیپٹ جس کو اگنور کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جب اچانک زمین کو تھرسٹر کے ذریعے پش کیا جائے گا، زمین کا اپنے محور کے گرد گھومنے اور سورج کے گرد گھومنے کا مدار رک جائے گا۔ اچانک سے ایک تیز رفتار چلتی ہوئی گاڑی کو بریک لگا دی جائے، اچانک زمین پر بہت اونچے طوفان اٹھیں گے، سونامی طوفان کی لہریں زمین کو گھیر لیں گی اور زمین پر موجود ہر چیز ہوا میں تیرنے لگے گی۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس مووی میں زمین کے اپنے نیچرل سیٹلائٹ یعنی چاند کا نام و نشان بھی نہیں دکھایا گیا، جس کی گریوٹی زمین پر اثر انداز ہوتی ہے اور سمندری پانی کو اپنی کشش کے باعث نارمل رکھتی ہے۔ راتوں کو زمین پر اپنی روشنی کو نشاور کرتا ہے، لیکن اس کی غیر موجودگی میں زمین پر طوفان آئیں گے اور راتیں بہت ہی اندھیری ہو جائیں گی۔ دوستوں، اس کے علاوہ دکھایا جاتا ہے کہ جوپیٹر زمین کے انتہائی قریب موجود ہے اور اس کا ریڈ اسپاٹ بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ فلم کے اندر سن 2061 کی بات ہو رہی ہے، یعنی آنے والے 40 سالوں کی، لیکن سائنٹسٹ کے مطابق جوپیٹر کا ریڈ اسپاٹ آنے والی 2 دہائیوں میں مکمل ختم ہو جائے گا، لیکن فلم کے اندر اسے بھی نظر انداز کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سورج کی ہیٹ اور گریوٹی سے نکل کر یہ دکھایا گیا ہے کہ زمین پر ٹمپریچر -84 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا ہے، لیکن ایکچوئل کے اندر ایسا نہیں ہے، کیونکہ یہ اس سے کہیں زیادہ بڑھ سکتا ہے۔ اسپیس ہماری امیجنیشن سے بھی زیادہ ٹھنڈی ہے، جس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ جوپیٹر کے قریب ترین چاند پر بھی ٹمپریچر -181 ڈگری سیلسیس رہتا ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زمین کے جوپیٹر کے اتنے قریب پہنچنے پر یہ -84 ڈگری سیلسیس کیسے ہو سکتا ہے؟ دوستو، یہ چند اہم ترین کانسیپٹ تھے جس کی وجہ سے یہ فلم اسپیس لورز کے دل میں اپنی جگہ نہ بنا پائی، لیکن آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ میں ضرور جاننا چاہوں گا۔ اپنی رائے سے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو اسے لائک کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔
اور ساتھ دیے گئے گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک وقت پر پہنچتی رہے۔ اب میں ملوں گا آپ کو ایک نئی اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔